एक दिन शाम की राहों में ये देखा मंदिर एक दिन शाम की एक दिन शाम تیز دوڑا کتنے بچے کربلا سے شام تک ان کو شہید ہو رہے شہید ہو رہے یہ بتا سکتے تیز دوڑا دشوار تھا
یاد امو کو کیا باپ کو کتنا روئی یاد امو کو تو یاد امو کو کیا باپ کو کتنا روئی یاد امو کو کیا یاد امو کو کیا اور باپ کو کتنا روئی تب یہ آواز سکینہ کی فضا میں گونجی تب یہ فضا میں گونجی ایک دن شاہ ایک دن شاہ بھئی سجا شاید میں بھی ایسا نوحہ زندگی میں پہلی بار کر رہا ہوں اور حضرات اس میں میرے وطن کے لیے فخر کی بات یہ ہے کہ اس نوحے کو مکمل میرے وطن کے نوجوان شاید چھ بند جنابِ رفت صاحب اب اس کے بعد آپ ملاحظہ فرمائیں جو روائے بھئی سجا بھئی سجا بھئی سجا بھئی سجا بھئی سجا ناکہ تھے
سجاد
يا قوي يا
أنا أقول لك راستے میں ہی سسکتے ہوئے مر جاؤں گی اور بچوں کی طرح میں بھی گزر جاؤں گی راہ میں چھوڑ نہ جانا يا باسل
मुझे चिल्लाएंगे भैया सच्चा جب خار چھبے
Time.